आदाब। मैं साहिल इकबाल हूँ। खबर उर्दू पर आज के अहम मौज़ूआत हैं। अमूर दाखिला के वज़ीर ममलिकत जयकृष्ण रेड्डी ने ऐवान को मुतल्ला किया कि लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद, हिज़्बुल मुजाहिदीन, अल बद्र समेत मुल्क भर में 42 ऐसी तंजीमों पर पाबंदी आयद की गई जो दहशत गर्दी, मुल्क दुश्मनी, कत्लो गारत गरी, गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस पाई गई। अमूर दाखिला के वज़ीर ममलिकत ने कहा कि 2018 से 2020 तक पुलिस व फोर्सेस और अस्करियत पसंदों के माबैन झड़पों में 635 अस्करियत पसंद मारे गए, जबकि तशद्दुद आमेज़ वाक़ात के दौरान 115 आम शहरी भी अपनी जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर ममलिकत ने कहा कि 3 आम शहरी अस्करियत पसंदों और पुलिस फोर्सेस के माबैन झड़पों के दौरान मारे गए। इन्होंने कहा कि 42 तंजीमों को 1967 दहशतगर्दी एक्ट के तहत कलदम करार देने के बाद इन पर पाबंदी आयद की गई और ऐसी तंजीमों को सरहद पार से अयानत हो रही थी। अमूर दाखिला के वज़ीर ममलिकत ने कहा कि हद मुतारका और बैनुल अक़वामी कंट्रोल लाइन पर दरअंदाजी के 61 केसेस दर्ज किए गए, जबकि हिंद बांग्लादेश सरहद पर दरअंदाजी के 1045 और भारत नेपाल सरहद पर भी 63 ऐसे वाक़ात रोनुमा हुए हैं। लोकसभा में जम्मू कश्मीर में दफ़ा 370 को मनसूख करने के बाद गिरफ्तारियां अमल में लाने और मुख्तलिफ जेलों में बंद पड़े अफराद के बारे में पूछे गए सवाल के तहरीरी जवाब में वज़ीर ममलिकत जयकृष्ण रेड्डी ने कहा कि दफ़ा 370 और 35A को मनसूख करने के बाद लोगों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने, अमन कानून की सूरत हाल को बरकरार रखने, मुल्क दुश्मन सरगर्मियाँ रोकने के लिए जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया ने 627 अफराद, जिनमें सियासी लीडरान, कारकुन और संगबाजी करने वाले नौजवान भी शामिल हैं, की गिरफ्तारी अमल में लाई गई। ताहम गिरफ्तार किए गए अफराद में से 554 को मरहलावार तरीके से रिहा किया गया है और मुल्क के मुख्तलिफ जेलों में अब सिर्फ 173 अफराद, जिनमें अलायदगी पसंद लीडरान भी हैं, बंद पड़े हैं। अमूर दाखिला के वज़ीर ममलिकत ने कहा कि जम्मू कश्मीर में अमन कानून की सूरत हाल पर बरकरार रखने के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाए जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर के पहाड़ी ज़िला कुलगाम के नोहामा इलाके में इस वक्त क़यामत ज़गीरा टूट पड़ी, जब एक रिहायशी मकान से आग नमूदार हुई और देखते ही देखते आग ने 25 दुकानें, 3 रिहायशी मकानात को अपनी लपेट में लेकर करोड़ों रुपए मिल्कियत की घरेलू अशिया और दूसरे सामान राख के ढेर में तब्दील कर दिया। फायर एंड इमरजेंसी अमले की ताख़ीर पर लोगों ने शदीद गम व गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि मामले की तहकीकात की जाए। इधर नहामा कुलगाम में आग की हौलनाक वारदात के पुलिस ने तस्दीक करते हुए कहा कि 2 दर्जन से ज़ायद दुकानें, 3 रिहायशी मकानात खाकसर हो गए हैं और आग लगने की वजूहात जानने के लिए केस दर्ज करके मामले की तहकीकात शुरू कर दी गई है। कोलकाता में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से जम्मू कश्मीर का ख़ुसूसी दर्जा वापस लेने के बयान, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म ने कहा था कि जम्मू कश्मीर के लोगों के मुफाद को मद्देनज़र रखते हुए दफ़ा 370 और 35A को मनसूख किया गया। अब जम्मू कश्मीर के लोगों को तरक्की की मंजिलों पर गामज़द होने से कोई नहीं रोक सकता और जम्मू कश्मीर के लोगों को मरकज़ी हुकूमत के इस फैसले पर कोई एतराज़ नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म के इस बयान पर कांग्रेस के सीनियर लीडर और साबिक मरकज़ी वज़ीरा प्रोफेसर सैफुद्दीन सोज़ ने हैरानगी का इजहार करते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म का बयान अगर हक़ाइक़ पर मबनी है तो ऐसी क्या वजूहात हैं कि जम्मू कश्मीर की सियासी क़यादत को घरों या जेलों में नज़रबंद किया गया है। साबिक मरकज़ी वज़ीरा ने मरकज़ी हुकूमत के फ़ैसले को गैर आईनी, गैर जमहूरी करार देते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर के लोग मरकज़ी हुकूमत की इस फैसले से नाराज़गी नहीं बल्कि नई दिल्ली से भी काफ़ी दूर हो चुके हैं। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म के बयान
حیران کن اور ضمنی حقائق کے برعکس قرار دیتے ہوئے کہا کہ 370 اور 35A جموں کشمیر کی آن بان اور شان تھی اور لوگوں نے کبھی بھی اس خصوصی درجے کو حذف کرنے کی خاطر اپنا اعتماد ظاہر نہیں کیا، بلکہ مرکزی حکومت کی جانب سے جب 5 اگست 2019 کو جموں کشمیر کا خصوصی درجہ واپس لیا گیا تب لوگ ناراض ہیں اور نئی دلی کے بیانات پر اعتبار بھی نہیں کرتے ہیں۔ سابق مرکزی وزیر نے کہا کہ جموں کشمیر کے لوگ خصوصی درجے کی بحالی کے لیے پرامن طور پر اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ادھر خطہ چناب پل ڈوڈا کے علاقے میں اس وقت سنسنی کا ماحول پھیل گیا جب ایک مسافر بردار گاڑی ڈرائیور کے قابو سے باہر ہو کر دریائے چناب میں جا گری۔ مسافر بردار گاڑی میں کوئی سوار تھا یا نہیں، سرکاری طور پر اس کی کوئی جانکاری نہیں مل پائی ہے، تاہم مقامی لوگوں کے مطابق گاڑی میں ڈرائیور اور کنڈکٹر سوار تھے۔ SDRF کی ٹیم جائے موقع پر پہنچ گئی اور ڈرائیور اور کنڈکٹر کی تلاش شروع کر دی، جو گاڑی سمیت دریائے چناب میں غرق آب ہوئے۔ SSP گاندربل محمد خلیل پوسپال کی ہدایت پر پولیس اسٹیشن گنڈ نے جنگل سمگلر رئیس احمد بجران ولد محمد رفیق ساکنہ حلپتی گنڈ کے گھر چھاپا ڈالا۔ پولیس نے جنگل سے ناجائز طور پر کاٹی گئی ہزاروں روپے ملکیت کی عمارتی لکڑی ضبط کرتے ہوئے گرفتار کیے گئے سمگلر کے خلاف FIR درج کی۔ SHO گاندربل نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ مسلسل لکڑی کی لوٹ کی اطلاعات موصول ہونے کے بعد ہزاروں روپے ملکیت کی عمارتی لکڑی جو جنگل سے غیر قانونی طور پر کاٹی گئی تھی ضبط کر کے سمگلروں کو سلاخوں کے پیچھے دھکیل کر تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ گرفتاریاں متوقع ہیں۔ جموں سری نگر شہرہ پر اس وقت افراتفری، خوف و دہشت کا ماحول پھیل گیا اور گاڑیوں کی آمد و رفت کافی دیر تک متاثر ہوئی جب فورسز اہلکار نے بانہال کے سرپنچ محمد الیاس وانی کے ساتھ ناشائستہ سلوک کیا، جس پر مقامی لوگ مشتعل ہوئے۔ انہوں نے جموں سری نگر شہرہ پر احتجاجی مظاہرے کیے اور دھرنا دیا۔ احتجاج کرنے والے مطالبہ کر رہے تھے کہ فورسز اہلکار کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اس دوران بانہال میں تعینات جموں کشمیر پولیس جائے موقع پر پہنچ گئی اور فریقین کے درمیان صلاح صفائی کرتے ہوئے حالات کو معمول پر لایا۔ کچال پٹلین میں 6 راشٹریہ رائفلز کے پوسٹ نمبر 15 پر اس وقت سنسنی اور خوف و دہشت کا ماحول قائم ہو گیا جب تردیو پرکاش نامی فوجی جوان ڈیوٹی سے واپس لوٹنے کے بعد اپنی بارک کی طرف جا رہا تھا۔ اس دوران پوسٹ کمانڈر نے گولی چلنے کی آواز سنی، جو جائے موقع پر پہنچ گئے، جنہوں نے مذکورہ نوجوان کو خون میں لت پت پایا۔ مذکورہ نوجوان کو علاج کے لیے ہسپتال پہنچایا گیا تھا، تاہم ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ سرکار کی جانب سے DDC ممبران، چیئرپرسن اور نائب چیئرپرسن کو پروٹوکال دینے اور ان کی تنخواہیں مقرر کرنے کے اعلان پر BDC ممبران، چیئرپرسن اور نائب چیئرپرسن سراپا احتجاج اور سرکار کے اعلان کو عوام کے چنے ہوئے نمائندوں کے ساتھ مذاق کے مترادف قرار دیتے ہوئے کہا کہ انہیں صرف خواب دکھائے گئے اور جب اختیارات دینے کی نوبت آئی تب انہیں فراموش کیا گیا۔ جموں میں DDC ممبران، چیئرپرسن، نائب چیئرپرسنوں نے سرکار کے فیصلے کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے اور مطالبہ کیا کہ وہ جس پروٹوکال کے مستحق ہیں جب تک نہ وہ دیا جائے تب تک احتجاج جاری رہے گا۔ ادھر ملک میں بالعموم اور جموں کشمیر میں بالخصوص اس وقت خفیہ ادارے مترک ہو گئے جب بنگلہ دیش سے شائع ہونے والی ایک اخبار نے ملک کے خفیہ ایجنسیوں کے حوالے سے خبر شائع کی کہ بٹ کوائن کے ذریعے جموں کشمیر میں عسکریت پسندوں کو بڑی مقدار میں رقومات منتقل کی گئی ہیں۔ اخبار کے مطابق انصار الاسلام نامی ممنوعہ تنظیم، جس کے القاعدہ کے ساتھ بھی رابطے ہیں، کی جانب سے جموں کشمیر میں عسکریت پسندوں کو آن لائن رقومات فراہم کی گئی ہے۔
اخبار نے اس بات کا بھی انکشاف کیا ہے کہ ممنوعہ تنظیم کی جانب سے رقومات جموں و کشمیر منتقل کی گئی ہیں یا پاکستان اس کے بارے میں ٹھوس بنیادوں پر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ بنگلہ دیش کے تحقیقاتی اداروں سیکیورٹی ایجنسیوں نے انکشاف کیا ہے کہ وہ بٹ کوائن کے تحت رقومات منتقل کرنے کے اس منصوبے میں ملوث افراد کو بے نقاب کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکا ہے۔ خفیہ اداروں کے مطابق بنگلہ دیش کے پاس ایسی کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے جس سے اس بات کا پتہ لگایا جا سکے کہ رقومات منتقل کی گئی ہیں یا نہیں۔ تاہم اخبار کے مطابق 2012 اور 2014 تک رقومات منتقل کرنے کا سلسلہ جاری رہا اور 2014 میں بنگلہ دیش نے انصار الاسلام نامی تنظیم پر پابندی عائد کر کے اسے غیر قانونی قرار دیا۔ ادھر CPDU ادارے کی جانب سے 2 افراد کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ پوچھ تاچھ کے دوران انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ رقومات منتقل کی گئی ہیں۔ خبر اردو پر آج کی اہم موضوعات میں بس اتنا ہی۔ دیجیے اپنے میزبان ساحل اقبال کو اجازت۔ اللہ حافظ۔